कहानी का नाम ईदगाह। लेखक हैं इसके मुंशी प्रेमचंद। रमजान के पूरे 30 रोजों के बाद आज ईद आई। कितनी सुहानी और रंगीन सुबह है। बच्चे की तरह पुरतबस्सुम दरख्तों पर कुछ अजीब हरियावल है। खेतों में कुछ अजीब रौनक है। आसमान पर कुछ अजीब फिजा है। आज का आफताब देख कितना प्यारा है। गोया दुनिया को ईद की खुशी पर मुबारकबाद दे रहा है। गांव में कितनी चहल पहल है। ईद कहा जाने की धूम है। किसी के कुर्ते में बटन नहीं है तो सुई धागा लेने दौड़े जा रहा है। किसी के जूते सख्त हो गए हैं तो उसे तेल और पानी से नरम कर रहा है। जल्दी जल्दी बैलों को साना पानी दे दे। ईदगाह से लौटते लौटते दोपहर हो जाएगी। 3 कोस का पैदल रास्ता, फिर सैकड़ों रिश्ते, कराबत वालों से मिलना मिलाना। दोपहर से पहले लौटना गैर मुमकिन था। लड़के सबसे ज्यादा खुश हैं। किसी ने एक रोजा रखा, वो भी दोपहर तक, किसी ने वो भी नहीं। लेकिन ईद कहा जाने की खुशी इनका हिस्सा है। रोजे बड़े बूढ़े के लिए होंगे, बच्चों के लिए तो ईद है। रोज ईद का नाम रटते थे, आज वो आ गई। अब जल्दी पड़ी हुई है कि ईदगाह क्यों नहीं चलते। उन्हें घर की फिक्रों से क्या वास्ता। सिवैयों के लिए घर में दूध और शक्कर मेवे है या नहीं, इसकी उन्हें क्या फिक्र। वो क्या जाने अब्बा क्यों बदहवास गांव के महाजन चौधरी कासिम अली के घर दौड़े जा रहे हैं। उनकी अपनी जेबों में तो कारून का खजाना रखा हुआ है। बार बार जेब से खजाना निकाल कर गिनते हैं, दोस्तों को दिखाते हैं और खुश होकर रख लेते हैं। 2-4 पैसों में दुनिया की 7 नेमतें लाएंगे, खिलौने और मिठाइयाँ और बिगुल और खुदा जाने क्या क्या। सबसे ज्यादा खुश है हामिद। वो 4 साल का गरीब खूबसूरत बच्चा है, जिसका बाप पिछले साल हैजा की नज़र हो गया था और माँ ना जाने क्यों जर्द होती होती एक दिन मर गई। किसी को पता न चला कि बीमारी क्या है, कहती किससे, कौन सुनने वाला था। दिल पर जो गुजरती थी सहती थी, और जब सहा ना गया तो दुनिया से रुखसत हो गई। अब हामिद अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और उतना ही खुश है। उसके अब्बा जान बड़ी दूर रुपए कमाने गए थे और बहुत सी थैलियां लेकर आएंगे। अम्मी जान अल्लाह मियाँ के घर मिठाई लेने गई है, इसलिए खामोश है। हामिद के पाँव में जूते नहीं है, सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा स्याह हो गया है। फिर भी वो खुश है। जब उसके अब्बा जान थैलियां और अम्मी जान नेमते लेकर आएंगे, तब वो दिल के अरमान निकालेगा। तब देखेगा कि महमूद और मोहसिन, आजर और समी कहाँ से इतने पैसे लाते हैं। दुनिया में मुसीबतों की सारी फौज लेकर आए, उसकी एक निगाह मासूम उसे पामाल करने के लिए काफी है। हामिद अंदर जाकर अमीना से कहता है, तुम डरना नहीं अम्मा, मैं गांव वालों का साथ ना छोड़ूंगा। बिल्कुल ना डरना। लेकिन अमीना का दिल नहीं मानता। गांव के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं। हामिद क्या अकेला ही जाएगा। इस भीड़ भाड़ में कहीं खो जाए तो क्या हो। नहीं, अमीना इसे तन्हा ना जाने देगी। नन्ही सी जान, 3 कोस चलेगा तो पाँव में छाले न पड़ जाएंगे। मगर वो चली जाए तो यहाँ सेवैयां कौन पकाएगा। भूखा प्यासा दोपहर को लौटेगा, क्या उस वक्त सेवैयां पकाने बैठेगी। रोना तो ये है कि अमीना के पास पैसे नहीं हैं। उसने फैमीन के कपड़े सिए थे, 8 आने पैसे मिले थे। उस अठन्नी को ईमान की तरह बचाती चली आई थी इस ईद के लिए। लेकिन घर में पैसे और न थे और गवालीन के पैसे और चढ़ गए थे, देने पड़े। हामिद के लिए रोज 2 पैसे का दूध तो लेना पड़ता है। अब कुल 2 आने पैसे बच रहे हैं। 3 पैसे हामिद की जेब में और 5 अमीना के बटुए में। यही बिसात है। अल्लाह ही बेड़ा पार करेगा। धोबन, मेहतरानी और नाइन भी आएंगी। सबको सेवैयां चाहिए, किस किस से मुंह छिपाए। साल भर को त्योहार है। जिंदगी खैरियत से रहे, उनकी तकदीर भी तो उसके साथ है। बच्चे को खुदा सलामत रखे। ये दिन भी यूं ही कट जाएंगे। गांव से लोग चले और हामिद भी बच्चों के साथ था। सब के सब दौड़ कर निकल जाते, फिर किसी दरख्त के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते कि ये लोग क्यों इतना आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हैं। शहर का सेहरा शुरू हो गया। सड़क के दोनों तरफ अमीरों के बाग हैं।
पुख्ता चार दीवारी है, दरख्तों में आम लगे हुए हैं। हामिद ने एक कंकरी उठाकर एक आम पर निशाना लगाया। माली अंदर गाली देता हुआ बाहर आया। बच्चे वहां एक पलंग पर है, खूब हंस रहे हैं। माली को खूब उल्लू बनाया। बड़ी बड़ी इमारतें आने लगी। ये अदालत है, ये मदरसा है, ये क्लब घर है। इतने बड़े मदरसे में कितने सारे लड़के पढ़ते होंगे। लड़के नहीं है जी, बड़े बड़े आदमी हैं। सच, वो उनकी बड़ी बड़ी मूछें हैं, इतने बड़े हो गए हैं, अब तक पढ़ने जाते हैं। आज तो छुट्टी है, लेकिन एक बार जब पहले आए थे तो बहुत से दाढ़ी मूछों वाले लड़के यहाँ खेल रहे थे। ना जाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर। गांव के देहाती मदरसे में 2-3 बड़े बड़े लड़के हैं, बिल्कुल 3 कौड़ी के, काम से जी चुराने वाले। ये लड़के भी इसी तरह के होंगे जी, और क्या नहीं। क्या अब तक पढ़ते होते तो वो क्लब घर है, वहां जादू का खेल होता है। सुना है मर्दों की खोपड़ियां उड़ती है, आदमी बेहोश कर देते हैं, फिर उससे जो कुछ पूछते हैं वो सब बतला देते हैं, और बड़े बड़े तमाशे होते हैं, और मेमे भी खेलते हैं। सच, हमारी अम्मा को वो दे दो, क्या कहलाता है, बैट, तो उसे घुमाते ही लुढ़क जाए। मोहसिन ने कहा, हमारी अम्मी जान तो उसे ही पकड़ ना सके। हाथ कांपने लगे। अल्लाह कसम। हामिद ने उससे इत्तेफाक किया। चलो मनो आटा पीस डालती है, जरा सी बैट पकड़ लेंगी तो हाथ कांपने लगेगा। सैकड़ों घड़े पानी रोज निकालती हैं, किसी मेम को एक घड़ा पानी निकालना पड़े तो आंख तले अंधेरा आ जाए। मोहसिन, लेकिन दौड़ती तो नहीं, उछल कूद नहीं सकती। हामिद, काम आ पड़ता है तो दौड़ भी लेती है। अभी उस दिन तुम्हारी गाय खुल गई थी और चौधरी के खेत में जा पड़ी थी तो तुम्हारी अम्मा ही तो दौड़कर उसे भगा लाई थी। कितनी तेजी से दौड़ी थी, तुम दोनों उनसे पीछे रह गए। फिर आगे चले, हलवाइयों की दुकानें शुरू हो गई, आज खूब सजी हुई थी। इतनी मिठाइयाँ कौन खाता है, देखो ना, एक एक दुकान पर मनो होंगी। सुना है रात को एक जिन्नात हर एक दुकान पर जाता है, जितना माल बचा होता है वो सब खरीद लेता है और सचमुच के रुपए देता है, बिल्कुल ऐसे ही चांदी के रुपए। महमूद को यकीन न आया, ऐसे रुपए जिन्नात को कहाँ से मिल जाएंगे। मोहसिन, जिन्नात को रुपयों की क्या कमी, जिस खजाने में चाहे चले जाए, कोई उन्हें देख नहीं सकता, लोहे के दरवाजे तक नहीं रोक सकते। जनाब, आप हैं किस ख्याल में। हीरे जवाहरात उनके पास रहते हैं, जिससे खुश हो गए उसे टोकरों जवाहरात दे दिए, 5 मिनट में कहो काबुल पहुंच जाए। हामिद, जिन्नात बहुत बड़े होते होंगे। मोहसिन, और क्या, एक एक आसमान के बराबर होता है, जमीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सर आसमान पर जा लगे, मगर चाहे तो एक लोटे में घुस जाए। समी, सुना है चौधरी साहब के कब्जे में बहुत से जिन्नात है, कोई चीज चोरी चली जाए, चौधरी साहब उसका पता बता देंगे और उस चोर का नाम तक बता देंगे। जुमेराती का बछड़ा उस दिन खो गया था, 3 दिन हैरान हुए, कहीं ना मिला। तब झक मारकर चौधरी के पास गए। चौधरी ने कहा मवेशी खाने में है और वही मिला। जिन्नात आकर उन्हें सब खबरें दे जाया करते हैं। अब हर एक की समझ में आ गया कि चौधरी कासिम अली के पास क्यों इस कदर दौलत है और क्यों उनकी इतनी इज्जत है। जिन्नात आकर उन्हें रुपए दे जाते हैं। आगे चलिए, ये पुलिस लाइन है, यहाँ पुलिस वाले कवायद करते हैं, राइट, लेफ्ट, फॉर्म 4। नूरी ने तस्हीह की, यहाँ पुलिस वाले पहरा देते हैं, जब ही तो उन्हें बहुत खबर है। अजी हजरत, ये लोग चोरियां कराते हैं, शहर के जितने चोर डाकू हैं सब उनसे मिले रहते हैं। रात को सब एक मोहल्ले में चोरों से कहते हैं और दूसरे मोहल्ले में पुकारते हैं, जागते रहो। मेरे मामू साहब एक थाने में सिपाही हैं, 20 रुपए महीना पाते हैं, लेकिन थैलियां भर भर कर घर भेजते हैं। मैंने एक बार पूछा था, मामू आप इतना रुपया कहाँ से लाते हो। हंसकर कहने लगे, बेटा अल्लाह देता है। फिर आप बोले, हम चाहे तो एक ही दिन में लाखों रुपए मार लाए, हम तो उतना ही लेते हैं जिसमें अपनी बदनामी ना हो और नौकरी बनी रहे। हामिद ने तवज्जुह से पूछा, ये लोग चोरी कराते हैं तो इन्हें कोई पकड़ता नहीं। नूरी ने उसकी कोताह फहमी पर रहम खाकर कहा, अरे अहमक,
انہیں کون پکڑے گا؟ پکڑنے والے تو یہ خود ہے، لیکن اللہ انہیں سزا بھی خوب دیتا ہے۔ تھوڑے دن ہوئے، ماموں کے گھر میں آگ لگ گئی، سارا مال متاع جل گیا، ایک برتن تک نہ بچا۔ کئی دن تک درخت کے سائے کے نیچے سوئے، اللہ قسم، پھر نہ جانے کہاں سے قرض لائے تو برتن بھانڈے آئے۔ بستی گھنی ہونے لگی، عیدگاہ جانے والوں کے مجمع نظر آنے لگے، ایک سے ایک جرک برق پوشاک پہنے ہوئے، کوئی تانگے پر سوار، کوئی موٹر پر چلتے تھے تو کپڑوں سے عطر کی خوشبو اڑتی تھی۔ دہقانوں کی یہ مختصر سی ٹولی اپنی بے سر و سامانی سے بیسی اپنی خستہ حالی میں مگر صابر و شاکر چلی جاتی تھی۔ جس چیز کی طرف تاکتے تاکتے رہ جاتے اور پیچھے سے بار بار ہارن کی آواز ہونے پر بھی خبر نہ ہوتی تھی۔ محسن تو موٹر کے نیچے جاتے جاتے بچا۔ وہ عیدگاہ نظر آئی، جماعت شروع ہو گئی تھی۔ اوپر املی کے گھنے درختوں کا سایہ ہے، نیچے کھلا ہوا پختہ فرش ہے جس پر جاجم بچھا ہوا ہے، اور نمازیوں کی قطاریں ایک کے پیچھے دوسرے خدا جانے کہاں تک چلی گئی ہیں۔ پختہ فرش کے نیچے جاجم بھی نہیں، کئی قطاریں کھڑی ہیں، جو آتے جاتے ہیں، پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں، آگے سب جگہ نہیں رہی۔ یہاں کوئی رتبہ اور عہدہ نہیں دیکھتا، اسلام کی نگاہ میں سب برابر ہے۔ دہقانوں نے بھی وضو کیا اور جماعت میں شامل ہو گئے۔ کتنی باقاعدہ منظم جماعت ہے، لاکھوں آدمی ایک ساتھ جھکتے ہیں، ایک ساتھ دو جانوں بیٹھتے ہیں، اور یہ عمل بار بار ہوتا ہے۔ ایسا معلوم ہو رہا ہے گویا بجلی کی لاکھوں بتیاں ایک ساتھ روشن ہو جائیں اور ایک ساتھ بجھ جائیں۔ کتنا پر احترام روب انگیز نظارہ ہے، جس کی آہنگی اور پروسط و تعداد دلوں پر ایک وجدانی کیفیت پیدا کر دیتی ہے، گویا اخوت کا رشتہ ان تمام روحوں کو منسلک کیے ہوئے ہے۔ نماز ختم ہو گئی ہے، لوگ باہم گلے مل رہے ہیں، کچھ لوگ محتاجوں اور سائلوں کو خیرات کر رہے ہیں، جو آج یہاں ہزاروں جمع ہو گئے ہیں۔ ہمارے دہقانوں نے مٹھائی اور کھلونے کی دکانوں پر یورش کی، بوڑھے بھی ان دلچسپیوں میں بچوں سے کم نہیں ہیں۔ یہ دیکھو ہنڈولا ہے، ایک پیسے دے کر آسمان پر جاتے معلوم ہوں گے، کبھی زمین پر گرتے ہیں۔ یہ چرخی ہے، لکڑی کے گھوڑے، اونٹ، ہاتھی جھڑوں سے لٹکے ہوئے ہیں۔ ایک پیسہ دے کر بیٹھ جاؤ اور 25 چکروں کا مزہ لو۔ محمود اور محسن دونوں ہنڈولے پر بیٹھے ہیں، آجر اور سمیع گھوڑوں پر۔ ان کے بزرگ اتنے ہی طفلانہ اشتیاق سے چرخی پر بیٹھے ہیں۔ حامد دور کھڑا ہے، 3 ہی پیسے تو ہیں اس کے پاس، ذرا سا چکر کھانے کے لیے وہ اپنے خزانے کا ثلث نہیں صرف کر سکتا۔ محسن کا باپ بار بار اسے چرخی پر بلاتا ہے، لیکن وہ راضی نہیں ہوتا۔ بوڑھے کہتے ہیں، اس لڑکے میں ابھی سے اپنا پرایا آ گیا ہے۔ حامد سوچتا ہے، کیوں کسی کا احسان لوں؟ اسرت نے اسے ضرورت سے زیادہ ذکی الحس بنا دیا ہے۔ سب لوگ چرخی سے اترتے ہیں، کھلونوں کی خرید شروع ہوتی ہے۔ سپاہی اور گجریا اور راجہ رانی اور وکیل اور دھوبی اور بشتی بے امتحاج ران سے ران ملائے بیٹھے ہیں۔ دھوبی راجہ رانی کی بغل میں ہے اور بشتی وکیل صاحب کی بغل میں۔ واہ کتنے خوبصورت، بولا ہی چاہتے ہیں۔ محمود سپاہی پر لٹو ہو جاتا ہے، خاکی وردی اور پگڑی لال، کندھے پر بندوق، معلوم ہوتا ہے ابھی قواعد کے لیے چلا آ رہا ہے۔ محسن کو بشتی پسند آیا، کمر جھکی ہوئی ہے، اس پر مشق کا دہانہ ایک ہاتھ سے پکڑے ہوئے ہے، دوسرے ہاتھ میں رسی ہے، کتنا بخشاش چہرہ ہے، شاید کوئی گیت گا رہا ہے، مشق سے پانی ٹپکتا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ نوری کو وکیل سے مناسبت ہے، کتنی عالمانہ صورت ہے، سیاہ چوگا، نیچے سفید اچکن، اچکن کے سینے کی جیب میں سنہری زنجیر، ایک ہاتھ میں قانون کی کتاب لیے ہوئے ہے۔ معلوم ہوتا ہے ابھی کسی عدالت سے جرحہ یا بحث کر کے چلے آ رہے ہیں۔ یہ سب 2 پیسے کے کھلونے ہیں۔ حامد کے پاس کل 3 پیسے ہیں، اگر 2 کا ایک کھلونا لے لے تو پھر اور کیا لے گا؟
نہیں، کھلونے فضول ہے، کہیں ہاتھ سے گر پڑے تو چور چور ہو جائے، ذرا سا پانی پڑ جائے تو سارا رنگ دھل جائے۔ ان کھلونوں کو لے کر وہ کیا کرے گا، کس مصرف کے ہیں؟ محسن کہتا ہے میرا بشتی روز پانی دے جائے گا صبح شام۔ نوری بولی اور میرا وکیل روز مقدمے لڑے گا اور روز روپے لائے گا۔ حامد کھلونوں کی مذمت کرتا ہے، مٹی کے ہی تو ہیں، گرے تو چکنا چور ہو جائے، لیکن ہر چیز کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہے اور چاہتا ہے کہ ذرا دیر کے لیے انہیں ہاتھ میں لے سکتا ہے۔ یہ بساتی کی دکان ہے، طرح طرح کی ضروری چیزیں، ایک چادر بچھی ہوئی ہے، گیند، سیٹیاں، بگل، بھنورے، ربڑ کے کھلونے اور ہزاروں چیزیں۔ محسن ایک سیٹی لیتا ہے، محمود گیند، نوری ربڑ کا بوت جو چو چو کرتا ہے اور سمیع ایک کھنجری جسے وہ بجا بجا کر گائے گا۔ حامد کھڑا ہر ایک کو حسرت سے دیکھ رہا ہے۔ جب اس کا رفیق کوئی چیز خرید لیتا ہے تو وہ بڑے اشتیاق سے ایک بار اسے ہاتھ میں لے کر دیکھنے لگتا ہے، لیکن لڑکے اتنے دوست نواز نہیں ہوتے، خاص کر جب کہ ابھی دلچسپی تازہ ہے۔ بیچارہ یوں ہی مایوس ہو کر رہ جاتا ہے۔ کھلونوں کے بعد مٹھائیوں کا نمبر آیا، کسی نے ریوڑیاں لی، کسی نے گلاب جامن، کسی نے سوہن حلوہ۔ مزے سے کھا رہے ہیں۔ حامد ان کی برادری سے خارج ہے۔ کمبخت کی جیب میں 3 پیسے تو ہیں، کیوں نہیں کچھ لے کر کھاتا؟ حریص نگاہوں سے سب کی طرف دیکھتا ہے۔ محسن نے کہا حامد یہ ربڑی لے جا، کتنی خوشبودار ہے۔ حامد سمجھ گیا یہ محض شرارت ہے۔ محسن اتنا شریف بھی نہ تھا، پھر بھی وہ اس کے پاس گیا۔ محسن نے ڈونے سے 2-3 ریوڑیاں نکالی، حامد کی طرف بڑھائی۔ حامد نے ہاتھ پھیلایا، محسن نے ہاتھ کھینچ لیا اور ریوڑیاں اپنے منہ میں رکھ لی۔ محمود اور نوری اور سمیع خوب تالیاں بجا بجا کر ہنسنے لگے۔ حامد کھسیانا ہو گیا۔ محسن نے کہا اچھا اب ضرور دیں گے، یہ لے جاؤ اللہ قسم۔ حامد نے کہا رکھیے رکھیے، کیا میرے پاس پیسے نہیں ہیں؟ سمیع بولا 3 ہی تو پیسے ہیں، کیا کیا لوگے؟ محمود بولا تم اس سے مت بولو، حامد میرے پاس آؤ، یہ گلاب جامن لے لو۔ حامد مٹھائی کون سی بڑی نعمت ہے، کتاب میں اس کی برائیاں لکھی ہیں۔ محسن لیکن جی میں کہہ رہے ہوں گے کچھ مل جائے تو کھا لے، اپنے پیسے کیوں نہیں نکالتے؟ محمود اس کی ہوشیاری میں سمجھتا ہوں، جب ہمارے سارے پیسے خرچ ہو جائیں گے تب یہ مٹھائی لے گا اور ہمیں چڑا چڑا کر کھائے گا۔ حلوائیوں کی دکانوں کے آگے کچھ دکانیں لوہے کی چیزوں کی تھیں، کچھ گلٹ اور ملمہ کے زیورات کی۔ لڑکوں کے لیے یہاں دلچسپی کا کوئی سامان نہ تھا۔ حامد لوہے کی دکان پر ایک لمحے کے لیے رک گیا۔ دست پناہ رکھے ہوئے تھے، وہ دست پناہ خرید لے گا۔ ماں کے پاس دست پناہ نہیں ہے، توے سے روٹیاں اتارتی ہے تو ہاتھ جل جاتا ہے۔ اگر وہ دست پناہ لے جا کر اماں کو دے دیں تو وہ کتنی خوش ہوں گی، پھر ان کی انگلیاں کبھی نہیں چلیں گی، گھر میں ایک کام کی چیز ہو جائے گی۔ کھلونوں سے کیا فائدہ، مفت میں پیسے خراب ہوتے ہیں، ذرا دیر ہی تو خوشی ہوتی ہے، پھر تو انہیں کوئی آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا۔ یا تو گھر پہنچتے پہنچتے ٹوٹ پھوٹ کر برباد ہو جائیں گے، یا چھوٹے بچے جو عیدگاہ نہیں جا سکتے ہیں ضد کر کے لے لیں گے اور توڑ ڈالیں گے۔ دست پناہ کتنے فائدے کی چیز ہے، روٹیاں توے سے اتار لو، چولہے سے آگ نکال کر دے دو۔ اماں کو فرصت کہاں ہے، بازار آئے اور اتنے پیسے کہاں ملتے ہیں، روز ہاتھ جلا لیتی ہے۔ اس کے ساتھی آگے بڑھ گئے، سبیل پر سب کے سب پانی پی رہے ہیں، کتنے لالچی ہے، سب نے اتنی مٹھائیاں لی، کسی نے مجھے ایک بھی نہ دی، اس پر کہتے ہیں میرے ساتھ کھیلو، میری تختی دھو لاؤ۔ اب اگر یہاں موسی نے کوئی کام کرنے کو کہا تو خبر لوں گا، کھائے مٹھائی آپ ہی منہ سڑے گا، پھوڑے پھنسیاں نکلے گی، آپ ہی یہ زبان چٹوری ہو جائے گی، تب پیسے چرائیں گے اور مار کھائیں گے، میری زبان کیوں خراب ہوگی؟ اس نے پھر سوچا اماں دست پناہ دیکھتے ہی دوڑ کر میرے ہاتھ سے لے لیں گی اور کہیں گی میرا بیٹا اپنی ماں کے لیے دست پناہ لایا ہے، ہزاروں دعائیں دیں گی، پھر اسے پڑوسیوں کو دکھائیں گی، سارے گاؤں میں واہ واہ مچ جائے گی۔
उन लोगों के खिलौनों पर कौन उन्हें दुआएं देगा। बुजुर्गों की दुआएं सीधा खुदा की दरगाह में पहुंचती है और फौरन कबूल होती है। मेरे पास बहुत से पैसे नहीं हैं। जब ही तो मोहसिन और महमूद यूं मिजाज दिखाते हैं, मैं भी उनको मिजाज दिखाऊंगा। वो खिलौने खेले, मिठाइयाँ खाए, मैं गरीब सही, किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता। आखिर अब्बा कभी न कभी आएंगे ही, फिर उन लोगों से पूछूंगा कितने खिलौने लोगे। एक एक को एक टोकरी दूंगा और दिखा दूं कि दोस्तों के साथ इस तरह सलूक किया जाता है। जितने गरीब लड़के हैं सबको अच्छे अच्छे कुर्ते दिलवा दूंगा और किताबें दे दूंगा। ये नहीं कि एक पैसे की रेवड़ियाँ ले तो चिढ़ा चिढ़ा कर खाने लगे। दस्तपना देखकर सब के सब हंसेंगे। अहमक तो है ही सब। उसने डरते डरते दुकानदार से पूछा, ये दस्तपनाह बेचोगे? दुकानदार ने उसकी तरफ देखा और साथ कोई आदमी ना देख कर कहा, वो तुम्हारे काम की चीज नहीं है। बिकाऊ है या नहीं? बिकाऊ है जी। और यहाँ क्यों लाद कर लाए हैं? तो बतलाते क्यों नहीं कि ये पैसों के दोगे? 6 पैसा लगेगा। हामिद का दिल बैठ गया, कलेजा मजबूत करके बोला, 3 पैसे लोगे? और आगे बढ़ा कि दुकानदार की घुर्कियां ना सुने, मगर दुकानदार ने घुर्कियां ना दी। दस्तपना उसकी तरफ बढ़ा दिया और पैसे ले लिए। हामिद ने दस्तपना कंधे पर रख लिया, गोया बंदूक है, और शान से अकड़ता हुआ अपने रफीकों के पास आया। मोहसिन ने हंसते हुए कहा, ये दस्तपनाह लाया है। अहमक, इसे क्या करोगे? हामिद ने दस्तपनाह को जमीन पर पटक कर कहा, जरा अपना भिश्ती जमीन पर गिरा दो, सारी पसलियां चूर चूर हो जाएंगी बच्चों की। महमूद, तो ये दस्तपनाह कोई खिलौना है? हामिद, खिलौना क्यों नहीं है? अभी कंधे पर रखा बंदूक हो गया, हाथ में ले लिया फकीर का चिमटा हो गया। चाहूं तो इससे तुम्हारी नाक पकड़ लूं, एक चिमटा दूं तो तुम लोगों के सारे खिलौनों की जान निकल जाए। तुम्हारे खिलौने कितना ही जोर लगाएं, इसका बाल भी बाका नहीं कर सकते। मेरा बहादुर शेर है ये दस्तपनाह। सभी मुतासिर होकर बोले, मेरी खंजरी से बदलोगे? 2 आने की है। हामिद ने खंजरी की तरफ हिकारत से देखकर कहा, मेरा दस्तपना चाहे तो तुम्हारी मंजरी का पेट फाड़ डाले, बस एक चमड़े की झिल्ली लगाती है। डब डब बोलने लगा, जरा सा पानी लगे तो खत्म हो जाए। मेरा बहादुर दस्तपना तो आग में, पानी में, आंधी में, तूफान में बराबर डटा रहेगा। मेला बहुत दूर पीछे छूट चुका था। 10 बज रहे थे, घर पहुंचने की जल्दी थी। अब दस्तपना नहीं मिल सकता था। अब किसी के पास पैसे भी तो नहीं रहे। हामिद है बड़ा होशियार। अब 2 फरीक हो गए, महमूद, मोहसिन और नूरी एक तरफ, हामिद तन्हा दूसरी तरफ। समी गैर नाजिबदार है, जिसकी फतह देखेगा उसकी तरफ हो जाएगा। मुनाजरा शुरू हो गया। आज हामिद की जुबान बड़ी सफाई से चल रही है। इतिहाद सलासा उसके जारहाना अमल से परेशान हो रहा है। सलासा के पास तादाद की ताकत है, हामिद के पास हक और अखलाक। एक तरफ मिट्टी, रबड़ और लकड़ी की चीजें, दूसरी जानिब अकेला लोहा जो उस वक्त अपने आप को फौलाद कह रहा है। वो शफ शिकन है। अगर कहीं शेर की आवाज कान में आ जाए तो मियाँ भिश्ती के औसान खता हो जाए। मियाँ सिपाही मटकी बंदूक छोड़कर भागे। वकील साहब का सारा कानून पेट में समा जाए, चुगे में मुंह में छुपा कर लेट जाए, मगर बहादुर ये रुस्तमे हिंद लपक कर शेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा और उसकी आंखें निकाल लेगा। मोहसिन ने एड़ी चोटी का जोर लगाकर कहा, अच्छा, तुम्हारा दस्तपना पानी तो नहीं भर सकता? हामिद ने दस्तपना को सीधा करके कहा कि ये भिश्ती को एक डांट पिलाएगा तो दौड़ा हुआ पानी लाकर उसके दरवाजे पर छिड़कने लगेगा। जनाब, इससे चाहे घड़े, मटके और कुएं भर लो। मोहसिन का नातिका बंद हो गया। नूरी के कुमुख पहुंचाई। बच्चा गिरफ्तार हो जाए तो अदालत में बंधे बंधे फिरेंगे, तब तो हमारे वकील साहब ही पैरवी करेंगे। बोलिए जनाब। हामिद के पास इस बार का दफई इतना आसान ना था। दफ्तन उसने जरा मोहलत पा जाने के इरादे से पूछा, इसे पकड़ने कौन आएगा? महमूद ने कहा, ये सिपाही बंदूक वाला। हामिद ने मुंह चिढ़ाकर कहा, ये बेचारे इस रुस्तमे हिंद को पकड़ लेंगे। अच्छा लाओ,
ابھی ذرا مقابلہ ہو جائے، اس کی صورت دیکھتے ہی بچے کی ماں مر جائے گی، پکڑیں گے کیا بیچارے؟ موسی نے تازہ دم ہو کر وار کیا۔ تمہارے 10 پناہ کا منہ روز آگ میں جلا کرے گا۔ حامد کے پاس جواب تیار تھا۔ آگ میں بہادر کودتے ہیں جناب۔ تمہارے یہ وکیل اور سپاہی اور بھشتی ڈرپوک ہیں، سب گھر میں گھس جائیں گے۔ آگ میں کودنا وہ کام ہے جو رستم ہی کر سکتا ہے۔ نوری نے انتہائی جدت سے کام لیا۔ تمہارا 10 پناہ باورچی خانے میں زمین پر پڑا رہے گا، میرا وکیل شان سے میز پر کرسی لگا کر بیٹھے گا۔ اس جملے نے مردوں میں جان ڈال دی۔ سمی بھی جیت گیا۔ بے شک بڑے مارکے کی بات کہی، 10 پناہ باورچی خانے میں پڑا رہے گا۔ حامد نے دھاندلی کی۔ میرا 10 پناہ باورچی خانے میں رہے گا، وکیل صاحب کرسی پر بیٹھیں گے تو جا کر انہیں زمین پر پٹک دے گا اور سارا قانون ان کے پیٹ میں ڈال دے گا۔ اس جواب میں بالکل جان نہ تھی، بالکل بیتوقی سی بات تھی، لیکن قانون پیٹ میں ڈالنے والی بات چھا گئی۔ تینوں سرما منہ تاکتے رہ گئے۔ حامد نے میدان جیت لیا۔ گو سلامہ کے پاس ابھی گیند، سیٹی اور بت ریزرو تھے، مگر ان مشین گنوں کے سامنے ان بزدلوں کو کون پوچھتا ہے؟ 10 پناہ رستم ہند ہے، اس میں کسی کو چور چراغ کی گنجائش نہیں۔ فاتح کو مفتوحوں سے خوشامد کا مزاج ملتا ہے، وہ حامد کو ملنے لگا اور سب نے 3 آنے خرچ کیے اور کام کی کوئی چیز نہ لا سکے۔ حامد نے 3 ہی پیسوں میں رنگ جما لیا۔ کھلونوں کا کیا اعتبار، 2 ایک دن میں ٹوٹ پھوٹ جائیں گے۔ حامد کا 10 پناہ تو فتح رہے گا۔ ہمیشہ صلح کی شرطیں طے ہونے لگی۔ محسن نے کہا، ذرا اپنا چمٹا دو، ہم بھی تو دیکھیں۔ تم چاہے تو ہمارا وکیل دیکھ لو حامد، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ فیاض تب ہو فاتح ہے۔ 10 پناہ باری باری سے محمود، محسن، نور اور سمیع سب کے ہاتھ میں گیا اور ان کے کھلونے باری باری حامد کے ہاتھ میں آئے۔ کتنے خوبصورت کھلونے ہیں، معلوم ہوتا ہے بولا ہی جاتا ہے، مگر ان کھلونوں کے لیے انہیں کون دعائیں دے گا؟ کون ان کھلونوں کو دیکھ کر اتنا خوش ہوگا جتنا اماں جان 10 پناہ کو دیکھ کر ہوں گی؟ انہیں اپنے طرز عمل پر مطلق پچھتاوا نہیں ہے، پھر بھی اب 10 پناہ تو ہے اور سب کا بادشاہ۔ راستے میں محمود نے 1 پیسے کی کڑیاں لی، اس میں حامد کو بھی خراج ملا، حالانکہ وہ انکار کرتا رہا۔ محسن اور سمیع نے 1 پیسے کے فالسے لیے، حامد کو خراج ملا۔ یہ سب رستم ہند کی برکت تھی۔ 11 بجے سارے گاؤں میں چہل پہل ہو گئی، میلے والے آ گئے۔ محسن کی چھوٹی بہن نے دوڑ کر بھشتی اس کے ہاتھ سے چھین لی اور مارے خوشی جو اچھلی تو میاں بھشتی نیچے آ رہے اور عالم جاویدانی کو سدھارے۔ اس پر بھائی بہن میں مار پیٹ ہوئی، دونوں خوب روئے۔ ان کی اماں جان یہ کہرام سن کر اور بگڑی، دونوں کو اوپر سے 2 چاٹے رسید کیے۔ میاں نوری کے وکیل صاحب کا حشر اس سے بھی بدتر ہوا۔ وکیل زمین پر یا طاق پر تو نہیں بیٹھ سکتا، اس کی پوزیشن تو لحاظ تو کرنا ہی ہوگا۔ دیوار میں 2 کھوٹیاں گاڑی گئی، ان پر چیڑ کا ایک پرانا پٹرا رکھا گیا، پٹرے پر سرخ رنگ کا ایک چیتھڑا بچھا دیا گیا جو منزلہ قالین کا تھا۔ وکیل صاحب عالم بالا پہ جلوہ افروز ہوئے، یہیں سے قانون بحث کریں گے۔ نوری ایک پنکھا لے کر جھلنے لگی۔ معلوم نہیں پنکھے کی ہوا سے یا پنکھے کی چوٹ سے وکیل صاحب عالم بالا سے دنیا فانی میں آ رہے ہیں اور ان کی مجسہ خاکی کے پرزے ہوئے۔ پھر بڑے زور سے ماتم ہوا اور وکیل صاحب کی میت پارسی دستور کے مطابق کوڑے پر پھینک دی گئی تاکہ بیکار نہ جاگو و جگن کے کام آئے۔ اب رہے میاں محمود کے سپاہی، وہ محترم اور جی روب ہستی ہیں، اپنے پیر چلنے کی ذلت اسے گوارا نہیں۔ محمود نے اپنی بکری کا بچہ پکڑا اور اس پہ سپاہی کو سوار کیا۔ محمود کی بہن ایک ہاتھ سے سپاہی کو پکڑے ہوئے تھی اور محمود بکری کے بچے کا کان پکڑ کر اسے دروازے پر چلا رہا تھا اور اس کے دونوں بھائی سپاہی کی طرف سے تھونے والے داغتے لہو پکارتے چلتے تھے۔ معلوم نہیں کیا ہوا، میاں سپاہی اپنے گھوڑے کی پیٹھ سے گر پڑے اور اپنی بندوق لیے زمین پر آ رہے۔ ایک ٹانگ مضروب ہو گئی مگر کوئی مضائقہ نہیں۔ محمود
اب ہوشیار ڈاکٹر ہے۔ ڈاکٹر نگم اور بھاٹیہ اس کی شاگردی کر سکتے ہیں اور یہ ٹوٹی ہوئی ٹانگ آنن فانن میں جوڑ دے گا۔ صرف گولر کا دودھ چاہیے۔ گولر کا دودھ آتا ہے، ٹانگ جوڑی جاتی ہے، لیکن جو ہی کھڑا ہوتا ہے ٹانگ پھر سے الگ ہو جاتی ہے۔ عملِ جراحی ناکام ہو جاتا ہے، تب محمود اس کی دوسری ٹانگ بھی توڑ دیتا ہے۔ اب وہ آرام سے ایک جگہ بیٹھ جاتا ہے۔ ایک ٹانگ سے تو نہ چل سکتا تھا نہ بیٹھ سکتا تھا۔ اب میاں حامد کا قصہ سنیے۔ امینا اس کی آواز سنتے ہی دوڑی اور اسے گود میں اٹھا کر پیار سے کرنے لگی۔ دفتن اس کے ہاتھ میں چمٹا دیکھ کر چونک پڑی۔ یہ دست پناہ کہاں تھا بیٹا؟ میں نے مول لیا ہے 3 پیسے میں۔ امینا نے چھاتی پیٹ لی۔ یہ کیسا بے سمجھ لڑکا ہے کہ دوپہر ہو گئی، نہ کچھ کھایا نہ پیا۔ لایا کیا یہ دست پناہ؟ سارے میلے میں تجھے اور کوئی چیز نہ ملی؟ حامد نے خطا وارانہ انداز سے کہا۔ تمہاری انگلیاں توے سے جل جاتی تھی کہ نہیں؟ اماں کا غصہ فوراً شفقت میں تبدیل ہو گیا، اور شفقت بھی وہ نہیں جو منہ پر بیان ہوتی ہے اور اپنی ساری تاثیر لفظوں میں منتشر کر دیتی ہے۔ یہ بے زبان شفقت تھی، درد التجا میں ڈوبی ہوئی۔ اف، کتنی نفس خوشی ہے، کتنی جان سوجی ہے۔ غریب نے اپنے طفلانہ اشتیاق کو روکنے کے لیے کتنا ضبط کیا۔ جب دوسرے لڑکے کھلونے لے رہے ہوں گے، مٹھائیاں کھا رہے ہوں گے، اس کا دل کتنا لہراتا ہوگا۔ اتنا ضبط اس سے ہوا کیونکہ اپنی بوڑھی ماں کی یاد اسے وہاں بھی رہی۔ میرا لال میری کتنی فکر رکھتا ہے۔ اس کے دل میں ایک ایسا جذبہ پیدا ہوا کہ اس کے ہاتھ میں دنیا کی بادشاہت آ جائے اور وہ اسے حامد کے اوپر نثار کر دے۔ اور بڑی ہی دلچسپ بات ہوئی۔ بڑھیا امینا ننھی سی امینا بن گئی۔ وہ رونے لگی، دامن پھیلا کر حامد کو دعائیں دیتی جاتی تھی اور آنکھوں سے آنسو کی بڑی بڑی بوندیں گراتی جاتی تھی۔ حامد اس کا راز کیا سمجھتا، اور نہ شاید ہمارے باز ناظرین ہی سمجھ سکیں گے۔